معترض اور مخالف اعتراض کرتے ہیں کہ حضرت ٹی وی ویڈیو اور تصویر اور ان خرافات کے حامی افراد اور تنظیموں کے بہت خلاف ہیں، مگر خود حضرت ہی کے خلفاء اور مریدین بغیر کسی شرعی عذر یا حکومتی دباؤ کے ٹی وی پر آتے ہیں یا ویڈیو اور تصویر بنواتے ہیں، حضرت ان پر بھی سرزنش فرمائیں۔ خود حضرت، میرے متعلق تو یہ سوال میں زیادہ کہا گیا، الحمدللہ نہ میں ٹی وی پر آتا ہوں اور نہ میں ویڈیو پر آتا ہوں، اور انٹرنیٹ کا جو یہ پروگرام ہے یہ بغیر تصویر کے، میری تصویر کے بغیر جو ہے یہ نشر ہوتا ہے۔ اس میں لکھا آپ کے خلفاء اور مریدین، آپ کا نہیں لکھا؟ ہاں، اچھا، خلفاء اور مریدین اگر یہ کام کرتے ہیں تو ان کو یہ ہدایت ہے کہ وہ ٹی وی پر آنے سے پرہیز کریں اور ویڈیو کے پروگراموں سے پرہیز کریں، اور اپنی تصویر کشی سے اجتناب کریں۔ جاندار کی تصویر کشی حرام، اشد حرام ہے، وہ کوئی کرے، میرا خلیفہ ہو یا میرا مرید ہو یا میرے خاندان کا کوئی فرد ہو، میں اس سے راضی نہیں ہوں۔